بالاکوٹ وہ بدقسمت شہر جو 2005 کے زلزلے میں زمین بوس ہو گیا، قیامت صغرا کے ان مناظر کو یاد کر کے باسیوں کی روح آج بھی لرز جاتی ہے۔ سانحہ 8 اکتوبر 2005 کی یاد میں گورنمنٹ ہائی اسکول میں دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء اور اساتذہ نے ایک منٹ کی خاموشی اختیار کر کے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول بالاکوٹ کے بچوں نے قرآن خوانی کی اور شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا مانگی۔ یا اللہ ملک پاکستان کو مستحکم فرما۔ مانسہرا میں بھی شہداء کی قربانی پر اجتماعی فاتح خوانی کے بعد متاثرین نے پرامن ریلی نکالی۔ میرپور میں شہداء کی برسی کی یاد میں شہریوں نے قائد اعظم اسٹیڈیم سے چوک شہیدہ تک واک کا اہتمام کیا۔ واک میں زلزلہ سے متاثر ہونے والے بچوں، شہداء کے عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ وہاڑی میں سانحہ 8 اکتوبر کے متاثرہ خاندانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ امام الانبیاء دیکھوں، امام